دیکھو کس شان سے محمد کا نام آتا ہے، خود تو پیدل ہے مگر سواری پہ غلام آتا ہے۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ۔ صرف ایک بار، صرف ایک بار، صرف ایک بار، صرف ایک بار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار۔ صرف ایک بار، صرف ایک بار۔ حاجیوں آؤ شہنشاہ کا روضہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے کعبے کا کعبہ دیکھو، غور سے سن تو رضا کعبے سے آتی ہے صدا، غور سے سن تو رضا کعبے سے آتی ہے صدا، میری آنکھوں سے میرے پیار کا روضہ دیکھو۔ صرف ایک بار، صرف ایک بار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار۔ صرف ایک بار، صرف ایک بار۔ گلاب رات رانی بیلا ہو کے سنبلو چمن، فلک ملک چمک دمک یہ شمس اور یہ قمر، نبی کے نور سے بنے شجر حجر یہ بحر و بشر تو وہ ضرور ہیں، بشر تو وہ ضرور ہیں مگر ہیں سید البشر، آمنہ کے لال، آمنہ کے لال، صاحب جمال، آمنہ کے لال، حق نے خود کہا ہے بے مثال۔ صرف ایک بار، صرف ایک بار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار۔ صرف ایک بار، صرف ایک بار۔ کہا مجنون کہ کوئی مثل لیلا ہو نہیں سکتا، کہا فرہاد نے کہ شیریں کے جیسا ہو نہیں سکتا، کہا زلیخا نے کہ یوسف سے اچھا ہو نہیں سکتا، کہا یہ ان سب سے میں نے کہ سب یہ ممکن ہے مگر سن لو، کہا یہ ان سب سے میں نے کہ سب یہ ممکن ہے مگر سن لو، محمد جیسا دوسرا جہاں میں پیدا ہو نہیں سکتا، ایسے ہیں سرکار میرے، ایسے ہیں سرکار، آمنہ کے لال، صاحب جمال، حق نے خود کہا ہے بے مثال۔ صرف ایک بار، صرف ایک بار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار۔ صرف ایک بار، صرف ایک بار۔ چراغ بزم انبیاء حبیب شان محترم، خدا کے لاڈلے نبی کریں گے ایک دن کرم، کرم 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 کرم، خدا کے لاڈلے نبی کریں گے ایک دن کرم۔ مدینے میں بھی جاؤں گا، مدینے سے جب آؤں گا، مدینے میں بھی جاؤں گا، مدینے سے جب آؤں گا یہی کہوں گا بار بار، گلی گلی قدم قدم، ایسے ہیں سرکار میرے، ایسے ہیں سرکار، آمنہ کے لال، صاحب جمال، حق نے خود کہا ہے بے مثال۔ صرف ایک بار، صرف ایک بار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار۔ صرف ایک بار، صرف ایک بار۔
अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप एवरीवन इज डूइंग गुड, आई एम आल्सो डूइंग फाइन अल्हम्दुलिल्लाह। और आप लोगों ने मेरा व्लॉग देखा, एक्चुअली व्लॉग तो नहीं बट ये है कि मैंने एक छोटी सी नात रसूल पेश की, आई होप आपको पसंद आई होगी। एक्चुअली बनाया तो व्लॉग ही था क्योंकि हमने एक छोटा सा मिलाद किया था, तो बट ये कि उसकी रिकॉर्डिंग मुझे बाद में कुछ समझ नहीं आ रहा था मैं किस तरह से एडिट करूँ, क्योंकि मेरा कैमरा काफ़ी ज़्यादा मूव हुआ था। इसके अलावा बीच में काफ़ी हलचल रही थी। हमारे आशिर मियाँ जो हैं वो सुकून से बैठते नहीं हैं और ना बैठने देते हैं, तो उसकी वजह से मेरा कैमरा बहुत ज़्यादा मूव हुआ था। तो आई थॉट कि व्लॉग तो अपलोड करना है, तो आई थॉट के कुछ न्यू किया जाए। सो मैंने जो नात पढ़ी थी मिलाद में, वो मैंने वहाँ से वॉइस ओवर किया एक कुछ क्लिप्स के साथ जो मैंने बाहर से रिकॉर्ड किए थे। सो आई होप कि आप लोगों को पसंद आया होगा, तो नीचे ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा कि कैसा लगा। इसके अलावा जो मैं आपके सामने आज हूँ वो मुझे कुछ पॉइंट्स थे, कुछ बातें थी जो इस 12 रबीउल अव्वल के मौके की मुनासबत से थी, जो अब तक कुछ मैसेज था वो पहुँचाना था, तो मैंने कहा कुछ बात की जाए इस तरह से। तो बात ये है, पहला पॉइंट कि हम जो है कुछ लोगों को इस तरह से कुछ लोग हमें इस तरह जज कर रहे होते हैं, या हम खुद भी कर रहे होते हैं कि अगर जैसे कि ये 12 रबीउल अव्वल था या इससे या कुछ भी इस्लामिक त्यौहार जो होते हैं, हम उससे लोगों को जज कर रहे होते हैं कि यार ये जो है अगर चरागा नहीं कर रहा 12 रबीउल अव्वल पे, या नज़र न्याज नहीं कर रहा, इस तरह की चीज़ें, तो वो मुसलमान ही नहीं है, वो सच्चा आशिक रसूल ही नहीं है। हमारे यहाँ तो यही होता है, उस पर फ़ौरन फतवा लग जाता है गुस्ताख़ रसूल का। तो हमें किसी को इस तरह से जज नहीं करना चाहिए, क्योंकि हम नहीं जानते कि वो कितना पानी में है अगला, और अल्लाह और रसूल के कितना करीब है, या क्या पता हमसे ज़्यादा वो अच्छा हो, हमसे ज़्यादा करीब हो, हमें तो नहीं पता, क्योंकि अल्लाह और रसूल के बीच वो सिर्फ वो बंदा ही होता है, तीसरा कोई नहीं आ सकता। लेकिन हमें तो वो है ना, हमारे यहाँ तो एक बीच में घुसने की या कि अपने को जज करना है, तो दैट्स नॉट गुड। मैं ये नहीं कह रहा कि आई एम सो मच लाइक, मतलब मैं बहुत बड़ा कोई मुसलमान और वो, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो बोलनी चाहिए। कहीं कुछ पॉइंट होते हैं, अगर आपके माइंड में हैं कुछ चीज़ गलत हो रही है तो आपको बोलना चाहिए, वाई नॉट। सो दैट्स व्हाई आई एम हियर। तो एक पॉइंट ये था। इसके अलावा यही कि जो है अगर लाइट्स लगा रहे हैं या चरागां कर रहे हैं तो आप अल्लाह के रसूल के लिए कर रहे हैं, ठीक है। तो अल्लाह के रसूल ने जो तालीमात दी उसमें तो सबसे पहले उसमें तो यही आ जाता है कि आप चोरी ना करें। लेकिन जो आजकल ये हो रही हैं लाइटें और जो भी चीज़ें हो, तो हम बिजली चोरी करके और फिर कर रहे होते हैं। तो एक तरफ तो आप आशिक रसूल कह रहे हैं अपने आप को, दूसरी तरफ आप अल्लाह के रसूल के लिए ये काम कर रहे हैं, लेकिन बिजली चोरी करके। तो ये तो बात ही बिल्कुल अपोजिट हो गई। और तीसरा पॉइंट कि आजकल इसी चीज़ों से वो हम जज कर रहे होते हैं कि अगर उसने ये किया, मतलब कि ये जो चाइना की चंद लाइटें हैं इन्हीं से हमारा वो आशिक रसूल हम साबित हो सकते हैं, वरना किरदार से तो साबित करना बहुत मुश्किल है आजकल आशिक रसूल। सही बात है, पॉइंट बहुत गहरा है, अगर आप किसी को समझ में आ जाए तो। अगर नहीं आता तो अल्लाह ही हिदायत दे। बाकी नंबर 4 पॉइंट वो ये कि आजकल कुछ हमदो नात इस तरह की आ रही हैं सोशल मीडिया में और टीवी पर कि वो नात होती नहीं है, एक्चुअली वो नात लगती नहीं है। मतलब ये कुछ ऐसा कंटेंट होता है कि उसमें जो पढ़ने वाला होता है वो ना तो उस कंटेंट में अल्लाह की तारीफ़ होती है ना रसूल की तारीफ़ होती है, कुछ डिफरेंट ही उसमें कुछ कंटेंट होता है। उसमें एक दूसरे को जो ताने और टॉन्ट मारे जा रहे होते हैं फ़िरका वारियत के लिहाज से, और एक्सट्रीमिज़म उसमें बहुत ज़्यादा होती है। तो ये कंटेंट होता है, उसको फिर वो नात कहा जाता है, नाउज़ुबिल्लाह। तो उसमें मतलब एक तो है ना कि हम जो है बचपन से ही पढ़ते आए हैं कि एक हमद वो होती है जिसमें अल्लाह की तारीफ़ बयान की जाए, नात वो होती है जिसमें अल्लाह के नबी की तारीफ़ बयान की जाए। तो वो जो कुछ कंटेंट्स ऐसे आ रहे हैं उसमें ना तो अल्लाह की तारीफ़ होती है ना नबी की तारीफ़ होती है, उसमें कुछ इस तरह के अल्फाज, इस तरह के उनके एक्सप्रेशंस होते हैं जो समझ से बाहर है कि यानी आप किस तरफ ले जा रहे हैं। यानी मतलब ये होता है ना, आप और ज़्यादा फ़िरका वारियत और एक्सट्रीमिज़म को सपोर्ट कर रहे हैं। तो
اور کچھ لوگ دیکھ رہے بھی ہوتے ہیں، وہی دیکھ رہے ہوتے ہیں. مطلب یوٹیوب پہ آپ دیکھیں جا کے، ابھی تو میں نے نہیں دیکھا، مطلب لاسٹ 2-3 ایئرس سے میں دیکھ رہا تھا کہ جب یہ سیزن آتا ہے تو ان کی جو کلام ہوتا ہے، کیا کہنا چاہیے یار، مجھے تو سمجھ نہیں آ رہا کہ اسے میں نعت کہوں کہ کیا کہوں، کلام کہوں. نہ کلام ہوتا ہے نہ نعت ہوتا ہے، پتہ نہیں کیا چیز ہوتی ہے وہ. اس کو جو ہے ملینز آف ویوز ہوتے ہیں، اس کے ملینز آف فالوورز ہوتے ہیں، اور نیچے کمنٹس اتنے مطلب اس کی تعریف میں بھرے ہوئے ہوتے ہیں جیسے بہت بڑا کوئی انہوں نے بہت اچھا کام کر دیا ہو. امید کرتا ہوں کچھ لوگ سمجھ رہے ہوں گے کہ میں کس کی بات کر رہا ہوں، اور کس طرح کے کلام کی بات کر رہا ہوں، یا کس طرح کے کانٹینٹ کی بات کر رہا ہوں. آئی تھنک کانٹینٹ کہہ لینا چاہیے، کلام یا نعت کس نہیں کہنا چاہیے اس کو. تو بات یہی ہے کہ اس کو آپ اتنا زیادہ وہ کر رہے ہوتے ہیں، یعنی آپ ایک دوسرے کو تانے مار رہے ہیں اس میں، اور پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ نعت ہے. ارے اور دوسرا یہ کہ کچھ نعتیں ایسی ہوتی ہیں اس میں آپ مطلب لگتا ہے آپ کا ڈانس نکل جائے، یعنی اس طرح کی ہوتی ہیں، وہ بھی نعت کہلانے کے لائق نہیں ہوتی. کیونکہ نعت وہ ہوتی ہے جس میں اللہ اور رسول کی تعریف بیان کی جائے، آپ کو وہ سن کے پڑھ کے سکون ملے، آپ کو دلی سکون ملے، اور آپ کے جو ہے وہ سن کے آپ کو رونگٹے کھڑے ہو جائیں، آپ کو اللہ سے اور رسول سے محبت کا احساس ہو، آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں، نہ کہ آپ ناچنے کے لیے کھڑے ہو جائیں. تو دیٹس ناٹ گڈ. میں مطلب اس طرح کے کانٹینٹ کو رپورٹ کرنا چاہیے. ہر سوشل پلیٹ فارم پہ ایک آپشن ہوتا ہے رپورٹ کرنے کا، یو کین ڈو دیٹ. مطلب آپ وہ کانٹینٹ شیئر کریں جس میں اللہ کی تعریف ہو رہی ہو، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف ہو رہی ہو، یا دوسرے کسی نبی انبیاء کرام کی تعریف ہو رہی ہو. دیٹس کالڈ نعت رسول، حمد. لیکن جس طرح کی چیزیں شیئر ہو رہی ہیں مطلب سمجھ نہیں آتا. آپ نعت سن رہے ہیں، آپ ناچ رہے ہیں کھڑے ہو کے، یہ کس طرح کا کانٹینٹ ہے؟ مطلب کدھر جا رہے ہیں ہم؟ نعت وہ ہوتی ہے اس میں نعت وہ ہوتی ہے کہ جس میں اللہ کے رسول کی تعریف بیان کی جائے، آپ کو سن کے ایک سکون ہو، ایسا ہوتا ہے. میں خود مطلب کافی ٹائم تک ایک چینل کے ساتھ ایسوسیٹیڈ رہا ہوں، اور وہاں میں نعت اور اللہ کے اس طرح کے اسلامک چینل تھا، تو وہاں میں اس طرح کے کانٹینٹ بنایا کرتا تھا، مطلب نعت اور ہم سے ریلیٹڈ. لیکن اس طرح کا کانٹینٹ کبھی میں نے نہیں بنایا جس کی میں بات کر رہا ہوں، کہ اس میں تعریف نہ ہو اللہ کی، رسول کی. آپ نعت رسول سن کے، ہم سن کے آپ کو سکون ملنا چاہیے. آپ کو ایک اندر سے وہ فیلنگز ہوتی ہیں نا، میں بیان نہیں کر پا رہا، مطلب آپ جب سنتے ہیں نا تو وہ ایک ہوتی ہے، کبھی کبھار آپ کے بالکل ایسے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، مطلب نہ کہ آپ ناچنے کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں. وہ چیز تو بالکل غلط ہے. اور جس کو سمجھ آئے اچھی بات ہے، جس کو نہ آئے اللہ ہدایت دے. میرا کام تھا، مطلب ایک مائنڈ میں ایک پوائنٹ تھا، ایک بات تھی جو میں آگے شیئر کرنا چاہ رہا تھا، ایک میسیج تھا آپ تک پہنچانا چاہ رہا تھا. اچھی بات تھی، اچھی بات آپ کو پہنچانا چاہیے. اگر ابھی بھی کچھ لوگوں کو میری بات سے جو ہے وہ اتفاق نہیں ہوگا تو اللہ ہی ہدایت دے، میں اور کیا کہہ سکتا ہوں. باقی اگر آپ کو اچھا لگا، میسیج پسند آیا، آپ میری بات سے اگری کرتے ہیں، تو ڈو شیئر اٹ پلیز، لائک اٹ، اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب جس نے سبسکرائب نہیں کیا ہوا. تو تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.